بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کا میزبان روحانی معالج حافظ محمد عثمان آج آپ کی خدمت میں عمل پیش کر رہا ہوں۔ گھر میں جناتی اثرات ہیں، اگر کسی گھر میں نحوست، جادو، جن اثرات وغیرہ ہونے کی علامات موجود ہوں، علامات سے مراد کے گھر میں بیماریاں ہوں، گھر میں نحوست ہو، گھر میں بے سکونی ہو، گھر میں ڈپریشن ہوتا ہو، گھر سے باہر طبیعت ٹھیک رہتی ہو، گھر میں آ کے طبیعت خراب ہو جاتی ہو، یا گھر کے کسی خاص کمرے کے اندر جاتے ہوئے طبیعت خراب ہوتی ہو، یا کوئی خاص کمرے کی کوئی خاص جگہ کارنر ایسا ہوتا ہے جہاں پر جانے سے طبیعت خراب ہوتی ہے، بعض دفعہ جنات ظاہر ہوتی ہیں، بعض دفعہ جنات جو ہیں وہ غیبی طور پر جو ہے وہ تنگ کر رہے ہوتے ہیں، گھر میں سے کسی نہ کسی کو جنات نظر بھی آ رہے ہوتے ہیں، اور مطلب اس طرح کی جو علامات ہیں جس کو ہم ظاہری علامات کہتے ہیں یہ جناتی علامات ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کاروباری مسائل ہیں اور بیماریوں نے ڈیرہ ڈال لیا ہو، اور اس طرح کے جو پرابلمز ہیں زندگی کی، بیماریاں ختم نہ ہوتی ہوں، یا رزق کی کمی ہوتی ہو، یا پیسہ آتا ہو پتہ نہ چلتا ہو، گھر میں چوریاں ہوتی ہوں اور خون کے چھینٹے آتے ہوں، کپڑے کٹتے ہوں، اس طرح کے اگر مسائل ہوں تو پھر گھر میں جنات کی موجودگی ظاہر ہوتی ہے اور جادو یقیناً ہوتا ہے۔ اگر اس کے علاوہ آپ کو صرف لگتا ہو کہ ہمارے گھر میں شاید جنات ہیں، شاید جادو ہے جس کی وجہ سے ہمارے ساتھ مسائل ہیں، اور آپ چیک کروائیں لوگوں سے، مختلف لوگوں سے، کچھ لوگ فری میں چیک کرتے ہیں، کچھ لوگ آپ سے فیس لے کر چیک کرتے ہیں، اور بعض دفعہ آپ کو اعتماد آ جاتا ہے، بعض دفعہ آپ کو اعتماد نہیں آتا، تو یہ آپ کا حق ہے۔ تو اگر اس طرح کے معاملات ہوں کہ آپ چیک کرنا چاہ رہے ہوں کہ جی ہمارے گھر میں جادو جنات ہیں یا نہیں، تو اس کے لیے ہماری تشخیص کی ویڈیوز دیکھیں۔ الحمدللہ ہم نے تشخیص کے اوپر اتنا کام کیا کہ یوٹیوب کی ہسٹری میں ابھی تک کسی نے اتنا کام نہیں کیا، اتنے آسان طریقے ہم نے آپ کو بتائے ہیں تشخیص کرنے کے، اس کے مطابق اپنی تشخیص کریں، گھر کی تشخیص کریں، گھر کے کمروں کی تشخیص کریں، ہر ہر جگہ کی تشخیص علیحدہ علیحدہ کریں، تمام افراد کی آپ تشخیص کر سکتے ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا آپ کے اوپر جادو جنات یا گھر میں کوئی جادو جنات کے اثرات ہیں یا نہیں، یا کاروباری کوئی جگہ ایسی ہو جہاں پر جادو جنات کے اثرات آپ کو لگتے ہوں تو وہاں چیک کر سکتے ہیں آپ خود سے۔ اور اگر آپ کو ہماری ویڈیوز کا نہیں پتہ، آپ نے نہیں دیکھی تشخیص کی ویڈیوز، تو آپ ہمارے نمبر کے اوپر واٹس ایپ میں میسج چھوڑ دیں کہ جی ہمیں تشخیص کے طریقے بھجوا دیں، آپ کو لنک بھجوا دیا جائے گا، وہ تمام ویڈیوز دیکھ کے اس کے مطابق آپ اپنی تشخیص کریں، انشاءاللہ تعالی رزلٹس آپ کو 100% ملیں گے۔ اس سے تشخیص کرنے کا فائدہ خود کو یہ ہوگا کہ آپ کی خود کی سیٹسفیکشن بہت زیادہ ہوگی، اور علاج کروانے میں بھی آپ جو ہے وہ متفق ہوں گے کہ جی اب ہمیں علاج کی ضرورت ہے۔ پھر جب کوئی کہتا ہے کہ جی علاج کروا لیا، جی آپ ٹھیک ہوں گے، جب آپ دوبارہ تشخیص کریں گے تو تشخیص میں سب کچھ عیاں ہو جائے گا کہ آپ کا علاج کتنے پرسنٹ ہوا ہے۔ جو ساتھی چاہتے ہیں ان کو ہمارے اعمال وقت پہ موبائل پہ موصول ہوتے رہیں، وہ ہمارے تمام گروپس کو جوائن کر لیں، ہمارے ٹیلی گرام گروپ کو جوائن کر لیں، واٹس ایپ گروپ کو جوائن کر لیں، فیس بک گروپ کو جوائن کر لیں، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، فیس بک پیج کو لائک کر لیں، اور ہمارے ادارہ روحانیات موبائل اپلیکیشن کو اپنے موبائل میں انسٹال کر لیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے تمام اعمال آپ کو وقت پہ موبائل میں موصول ہوتے رہیں گے۔ ان تمام کے لنکس آپ کو ڈسکرپشن سے مل جائیں گے۔ چلتے ہیں عمل کی طرف۔ عمل کے لیے آپ نے یوں کرنا ہے کہ آپ نے ایک ہفتہ استعمال کے لیے پانی لے لینا ہے، وہ آپ 19 لیٹر کی ایک بوتل لے لیں، آپ 5 لیٹر کی بوتل لے لیں، جیسے آپ کو سہولت ہو ویسے آپ بوتل لے لیں، پانی کی بوتل لے لیں، اول آخر آپ نے 3 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے، 100 دفعہ آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ آیت الکرسی پڑھنے کا طریقہ یہ ہوگا کہ جب بھی آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے اس کے آخری 3 الفاظ کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، اس کو جو ہے آپ نے 3 مرتبہ ہر دفعہ دہرانا ہے، مطلب 100 دفعہ آیت الکرسی ہوگی اور 300 دفعہ آخری الفاظ پڑھے جائیں گے۔ یہ پڑھنے کے بعد آپ نے پانی کے اوپر دم کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 11 دفعہ منزل پڑھنی ہے، منزل کی بکلٹ ہے، 33 آیات ہیں، وہ آپ کو کسی بھی قریبی بک سینٹر سے مل جائیں گی، آن لائن بھی آپ اس کو جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو 11 مرتبہ آپ نے منزل پڑھ کے اس کے اوپر دم کر لینا ہے۔ دم کرنے کے بعد آپ کا یہ پانی تیار ہو گیا ہے، اس پانی کو ایک ہفتہ آپ استعمال کریں۔ ایک ہفتہ آپ نے استعمال یہ کرنا ہے کہ سارے گھر والے یہ پانی کو پئیں، اور گھر میں تمام پاک کونے میں مراد کے علاوہ باتھ روم کے اندر نہیں ڈالنا پانی، اس کے علاوہ جو ہے وہ جتنے کونے بنے گھر کے، کمرے کے 4 کونے ہوتے ہیں، ان 4 کونوں میں آپ نے اسی طرح جتنے کمرے ہیں سارے کونوں میں آپ نے ڈالنا ہے، صحن کے کونے بنتے ہیں اس طرح، مطلب جہاں تک، اور اوپر چھت کے کونوں میں بھی آپ نے یہ پانی کا سپرے کرنا ہے، اس کو چھینٹے مارنے ہیں۔ چھینٹے مارنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ زمین پہ نہیں مارنے، آپ نے جو اوپر سے ایسے کر کے مارنے ہیں، ایسے اوپر مارنے ہیں، درمیان میں، پھر نیچے، مطلب ایک کارنر پہ 3 چھینٹے ماریں گے آپ۔ اگر سپرے والی بوتل ہے تو پہلے اوپر شاور کریں گے، پھر نیچے شاور کریں گے، درمیان میں بھی کریں گے۔
तो ये आपने तरतीब रखनी है। एक हफ्ता आपने इलाज करने के बाद एक तो आपने अलामात देखनी है कि अलामात में कितनी कमी आई है, दूसरा आपने तशखीस खुद करके दोबारा चेक कर लेना है कि आया कितनी कमी आई है या नहीं आई है। इस अमल को आपने 7 हफ्ते तक लगातार करना है। इंशाअल्लाह ताला 7 हफ्तों के अंदर अंदर घर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा और जादू जिन्नात के असरात इंशाअल्लाह ताला ख़त्म हो जाएंगे। और आइंदा के लिए फिर हिफाजत के आमाल की तरतीब रखें। अगर आपको हिफाजत के आमाल का नहीं पता तो हमारे नंबर के ऊपर व्हाट्सअप पे मैसेज छोड़ दें कि हमें हिसार के या हिफाजत के आमाल भिजवा दें, आपको लिंक भेज दिया जाएगा, वो तमाम वीडियोज़ देखें उसके मुताबिक करें। इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा और घर में भी खैर बरकत होगी। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।